औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आज की मेरी वीडियो नमाज तरावी के ऊपर है, जिसके मुतालिक अहले सुन्नत के जो उलमा हैं, जो मुहद्दिसीन हैं, वो कहते हैं कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, ये सुन्नत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। देखें सुन्नत किस चीज़ को कहते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ वो ये है, क्या दीन में किसी इंसान को, किसी फ़र्द को चेंजिंग करने का इख्तियार है? चाहे वो सहाबी है, चाहे वो कोई अहले बैत का फ़र्द है, कोई भी है, क्या दीन में किसी इंसान को चेंजिंग का इख्तियार दिया है अल्लाह ने या नहीं दिया? तो मेरा इसका जवाब ये है कि नहीं दिया। चाहे कोई नबी है, चाहे कोई इमाम है, जितना बड़ी हस्ती भी है दुनिया में, दीन के अंदर अगर कोई चेंजिंग कर सकता है तो वो अल्लाह की ज़ात है। इस बात को साबित करने के लिए मैं कुरान की आयत आपके सामने पेश करता हूँ कि दीन में चेंजिंग करने का इख्तियार किसी इंसान को भी नहीं है। कुरान की आयत है सूरह हाका की आयत नंबर 44, 45 और 46। सूरत का नंबर है 59 और पारा का नंबर है 29 कुरान मजीद के अंदर। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये बहुत ही सख्त तरीन आयत है पूरे कुरान मजीद के अंदर रसूल खुदा के मुताल्लिक, क्योंकि दीन का मामला है तो दीन के मामले में अल्लाह ने सख्ती की है। क्या फरमाता है अल्लाह ताला, वलौ तकव्वल अलैना बाज़ल अकावीले लअखज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, कि ए रसूल अगर तूने मेरे मुताल्लिक कोई ऐसी बात की जो दीन में नहीं है, इस तरह की बात की, लअखज़ना मिन्हु बिल यमीन, हम आपको दाएं हाथ से पकड़ लेंगे, सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, हम आपकी शहरग काट देंगे। अल्लाह ताला रसूल खुदा को, जिसके सदके में पूरी कायनात को अल्लाह ने खल्क किया है, उसको भी दीन में चेंजिंग करने का इख्तियार नहीं दे रहा। जी जाए कि कोई दूसरा फर्द हो, कोई दुनिया का कोई सहाबी हो या कोई और बंदा हो जो दीन में चेंजिंग करे, अल्लाह इसको कबूल नहीं करता। अब आ जाए तरावी के ऊपर कि हकीकत तरावी क्या है। क्या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान में कोई इजाफी नमाज पढ़ते थे, या उनकी वो साबिक़ा नमाजें जो दूसरे महीनों में पढ़ा करते थे, या वही नमाजें होती थीं? आइए, सही बुखारी की रिवायत है 1147, रिवायत नंबर है, सही बुखारी किताब का नाम है, मशहूर किताब है। इसमें किताबुत तहज्जुद में बाब है इसका क़यामुन नबी बिल्लैल फिर रमज़ान वग़ैरही, कि रसूल खुदा का क़याम करना, नमाज़ें पढ़ना रमज़ान और गैर रमज़ान में। रिवायत है बीबी आयशा से, रिवायत सही सनद है कि बीबी आयशा से अब्दुर्रहमान ने पूछा, क्या पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में कितनी रकातें पढ़ते थे? आपने जवाब दिया, यानी बीबी आयशा ने जवाब दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में 11 रकातों से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, खा रमज़ान का महीना होता या कोई और। पहले आप 4 रकात पढ़ते, उनकी खूबी और लंबाई का क्या पूछना, फिर आप 4 रकात और पढ़ते, उनकी खूबी और लंबाई का क्या पूछना, फिर 3 रकात पढ़ते। ये जो शिया में भी है, सुन्नी में भी है, सुन्नी के जितनी फ़िरके हैं, कोई बरेलवी है, अहले हदीस है, ये वही नमाज है जिसको हम तहज्जुद कहते हैं। तहज्जुद शिया भी पढ़ते हैं, सुन्नी भी पढ़ते हैं। बीबी आयशा फरमा रही हैं, चाहे रमज़ान हो या गैर रमज़ान हो, रसूल खुदा यही 11 रकात नमाज पढ़ते थे। रसूल खुदा का यह तरीका था, रमज़ान में भी गैर रमज़ान में भी। ये लोग जो कहते हैं कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, सुन्नत मुअक्कदा कैसे हो सकती है जब तक रसूल खुदा ने ना पढ़ी हो? एक ये बात। दूसरी बात ये करते हैं कि ये 11 रकात है, 12 रकात है। अरे भाई, पहले इसका सुन्नत होना तो साबित करें ना, बाद में इनकी रकातों में बहस करें। यानी एक बंदा अक्ल से पैदल है, वो अक्ल से नहीं सोचता, जो उस नमाज की रकातों में बहस कर रहा है। इससे पहले आप उसका असल तो साबित करें कि ये नमाज है भी सही या नहीं है तरावी ना। ये वही नमाज तहज्जुद है जो रसूल खुदा गैर रमज़ान में भी पढ़ते थे और रमज़ान में भी पढ़ते थे। आइए जी, जो हदीस है बुखारी के अंदर के रसूल खुदा ने 3 दिन तरावी की जमात कराई थी, मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। ये वही नमाज तहज्जुद थी जो रसूल खुदा ने 3 दिन मस्जिद नबवी में पढ़ी थी। आइए, ये सही बुखारी है, रिवायत हदीस का नंबर है 2512। हज़रत ज़ैद इब्न साबित से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में खुरमे की छाल या चटाई से बने कमरे में नमाज पढ़ते। कुछ लोगों ने चुपके से आपकी इक्तदा में नमाज पढ़ना शुरू कर दी, फिर दूसरी रात भी नमाज पढ़ने आ गए तो रसूलुल्लाह को मालूम हो गया, तो अगली रात आने में देर कर दी और घर से तशरीफ़ न लाए।
تو انہوں نے یعنی لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا اور دروازے پہ کنکریاں مارنا شروع کر دی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غصے کی حالت میں باہر تشریف لائے اور ان سے کہا تم چاہتے ہو کہ ہمیشہ یہ نماز باجماعت پڑھو کہیں تمہارے اوپر فرض نہ ہو جائے. نوافل گھروں میں پڑھنا بہتر ہے سوائے فرض نماز کے. یعنی رسول خدا کی حدیث ہے کہ آپ نوافل گھروں میں پڑھیں. یہ حدیث ہے, یہ سنت ہے رسول خدا کی. یہ سنت نہیں ہے کہ آپ نوافل رسول خدا فرما رہے ہیں آپ گھروں میں پڑھیں, آپ نوافل باہر پڑھنا شروع کر دیں اور اس کی جماعت کرانا شروع کر دیں. یہ رسول خدا کی سنت نہیں ہے. یہ ہو گئی بات. تو یعنی اس کا مطلب ہے رسول خدا ان لوگوں پر غصے ہوئے جو چپکے سے آپ کے پیچھے آ کر نماز جماعت پڑھنا شروع کر دیتے تھے. آپ اس پہ راضی نہیں تھے. اگر راضی ہوتے تو اس کی کیا کرتے, اجازت دے دیتے. اس کا مطلب ہے رسول خدا نے تراویح نہیں پڑھی تھی. وہی نماز تھی جو نماز تہجد ہے, جس کا ذکر سورہ مزمل کے اندر بھی ہے اور سورتوں میں بھی نماز تہجد کا ذکر ہے. اب آ جائیں کہ کس بندے نے اس کو شروع کیا تھا. روایت ہے صحیح بخاری کی 1906 نمبر روایت ہے کہ راوی کہتے ہیں خرجت مع عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ لیلۃ فی رمضان الی المسجد, کہ میں عمر ابن خطاب کے ساتھ مسجد نبی میں گیا. فاذا الناس اوضع متفرقون یصلی الرجل لنفسه ویصلی الرجل فیصلی بصلاته رہتو. کچھ لوگ گروہوں کی شکل میں نماز پڑھ رہے تھے, کچھ اکیلے اکیلے پڑھ رہے تھے. فقال عمر, تو عمر نے کہا انی ارا لو جمعت هؤلاء علی قارئ واحد لکان امثل. تو عمر نے کہا کہ میں اگر اس کو جمع کر دوں, متکلم کا صیغہ ہے کہ میں اگر جمع کر دوں ان لوگوں کو ایک قاری کے پیچھے, یعنی اس کا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھایا تھا. عمر کہہ رہا ہے, حضرت عمر کہہ رہے ہیں کہ میں اگر ان لوگوں کو ایک قاری کے پیچھے جمع کر دوں تو یہ کیا ہوگا, یہ ایک نمونے کی نماز ہوگی, یہ ایک امثل ہوگی. تو اس سے کیا سمجھ آتا ہے, اس سے سمجھ یہ آتا ہے حضرت عمر نے آ کر کہا کہ میں اگر یہ جماعت شروع کرا دوں. پھر کیا کیا, ثم اعظم فجمعهم علی ابی بن کعب, پھر حضرت عمر نے ابی بن کعب کو امام بنا کے آگے جماعت شروع کروا دی. ثم خرجت معه لیلۃ اخرى, پھر راوی کہتے ہیں کہ ہم دوسری رات مسجد نبوی میں آئے. والناس یصلون بصلاۃ قارئہم, لوگ اپنے قاری کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. قال عمر, تو عمر نے کہا نعم البدعۃ ھذہ, کہ یہ کتنا اچھی بدعت ہے. دیکھیں آج کل یہ جو اہل سنت علماء کہتے ہیں کہ سنت ہے, سنت موقدہ ہے, اس کی رٹ لگا رہے ہیں. تو اگر یہ سنت ہوتی تو حضرت عمر اس کو بدعت کہتے, یا تو حضرت عمر نے غلط کہا ہے کہ یہ بدعت ہے, یا آج کے مولوی غلط ہیں. ہم کس کی بات مانیں؟ حضرت عمر اس کو بدعت کہہ رہے ہیں. بدعت کیوں کہہ رہے ہیں وہ؟ اگر رسول خدا نے پڑھائی تھی تو اس کا مطلب ہے آج کل کے جو لوگ ہیں یہ اس کو سنت کہہ رہے ہیں, وہ حضرت عمر سے زیادہ علم رکھتے تھے. اگر یہ سنت ہوتی حضرت عمر اس کو بدعت نہ کہتے. اگر یہ بدعت ہے تو بدعت کے بارے میں رسول خدا کی حدیث سنیں. میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, یہ حدیث ہے رسول خدا کی, کل بدعت ضلالۃ وکل ضلالۃ فی النار, ہر بدعت ضلالت ہے اور ہر صاحب بدعت کیا ہے, جہنم میں ہے. اس کے بعد عبداللہ ابن عمر سے ایک روایت ہے, کل بدعت ضلالۃ وان راى الناس حسنۃ, ہر بدعت ضلالت ہے اگرچہ لوگ کیا ہے اسے اچھا ہی کیوں نہ دیکھ رہے ہوں. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہر بدعت ضلالت ہے, اگرچہ لوگ اس کو اچھے نگاہ سے کیوں نہ دیکھ رہے ہوں, وہ بدعت کیا ہوگی, ضلالت ہوگی. اب آ جائیں اہل بیت کے متعلق. یہ تو ہو گیا نا اصحاب کا کردار کہ حضرت عمر نے تراویح کی جماعت شروع کرا دی, یہ واضح ہو گئی بات. اب اہل بیت نے کیا کیا ہے, اہل بیت کے بارے میں آ جائیں. یہ روایت ہے تہذیب الاحکام اہل تشیع کی کتاب ہے, اور وسائل الشیعہ کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ امام صادق علیہ السلام سے جب رمضان شریف کے نافلہ کے بارے میں سوال کیا گیا تو امام صادق علیہ السلام نے کیا فرمایا. جب امیر المومنین نے کوفہ میں قدم رکھا تو آپ نے امام حسن علیہ السلام کو حکم دیا کہ لوگوں میں منادی کروائیں کہ رمضان کے مہینے میں جماعت کے ساتھ نافلہ نماز نہیں پڑھنی. یعنی حضرت عمر جو پڑھائی کرتے تھے, وہ جو طریقہ کار تھا, حضرت علی نے اس سے کیا کر دیا, اس سے روک دیا لوگوں کو. امام حسن علیہ السلام نے منادی کروائی جیسا کہ امیر المومنین کا حکم تھا. جب لوگوں نے امام حسن کی ندا سنی تو فریاد کرنے لگے, واہ عمرہ واہ عمرہ, یعنی ہائے عمر ہائے عمر. جب امام حسن امام علی علیہ السلام کے پاس آئے تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کیسی آوازیں تھیں, تو امام حسن علیہ السلام نے بتایا کہ یہ لوگ واہ عمرہ کی آوازیں لگا رہے تھے. تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا
ان لوگوں سے کہو کہ پھر تم لوگ جیسے چاہو نمازیں پڑھو. یعنی علی علیہ السلام نے کوشش کی لیکن ایک فتنہ کھڑا ہو گیا تو علی علیہ السلام نے اس فتنے کو دیکھ کر اس کو نہیں روکا, ان لوگوں کو کہا جس طرح آپ چاہتے ہیں پڑھتے رہیں. یعنی اس کا مطلب ہے اہل بیت اس پہ راضی نہیں تھے. تو ہمارے لیے سب سے بڑی مثال اہل بیت ہیں, کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و اطرتی اہل بیتی, کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب ہے, دوسری اہل بیت ہے. اگر تم نے ان کا دامن پکڑ لیا تو پھر گمراہ نہیں ہوگے اور حوض کوثر پہ آپ کے ساتھ میری ملاقات ہوگی. ہم اہل بیت کا دامن پکڑے ہوئے ہیں اور رسول خدا نے بھی نہیں پڑھائی تھی اور اہل بیت نے بھی اس سے منع کیا ہے. تو یہ کیا ہے, تراویح کے بارے میں ہے. تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اہل بیت کے ساتھ متمسک رہنے کی توفیق عطا فرمائے.